اچھا چلو مولا خیر کرے. ظفر بھائی کے لیے حدیعتن بھائی جی بسم اللہ. میں ایکچولی اسٹیج پہ حاضر ہوا ہوں ظفر بھائی کو ویلکم کرنے کے لیے. یہ بڑی ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے اس قافلے میں ظفر پرنس کا اضافہ ہو گیا. بکر شہر میں ظفر کا اپنا ایک نام ہے. فن موسیقی جاننے والا آدمی تھا, رکھ رکھاؤ والا آدمی ہے. پنجتن پاک کا اس پہ کرم ہوا ہے اور آج کسرے عالیہ میں آ کے اس نے پہلی ذاکری کا اپنا یہاں سے ابتدا کیا. تو مجھے وہ ایک شعر یاد آ رہا تھا کہ حر نے شاہ مظلوم کا رستہ نہیں روکا. حر نے شاہ مظلوم کا رستہ نہیں روکا, حر نے شاہ مظلوم کا رستہ نہیں روکا, بھٹکا ہوا راہی تھا پتا پوچھ رہا تھا. تو یہ ٹریبیوٹ ہے, خراج تحسین ہے اس شعر میں. ہم ویلکم کرتے ہیں ظفر بھائی کو. ویسے بھی یہ مذہب تشیع, یہ مذہب اہل بیت, یہ ہمیشہ سے اس کا دامن وسیع ہے. اس میں دنیا کا کوئی بھی آدمی کسی وقت آ سکتا ہے. یہ محبت کا مذہب ہے اور محبت کی ترویج کے لیے یہ مجالس, یہ جشن ہمارے ہر وقت کائنات, پوری کائنات میں جگہ جگہ پر ہمارے ہر وقت جاری و ساری ہے. دو چار چیزیں ایسے دوستوں کی اس پہ عرض کرتا ہوں کہ سوائے نام علی کوئی نام یاد نہیں. سوائے نام علی کوئی نام یاد نہیں. کیوں؟ سوائے نام علی کوئی نام یاد نہیں. میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ہے. سوائے نام علی کوئی نام یاد نہیں. کیوں؟ میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ہے. اور شعر دیکھیے گا برادران, کہ علی کے تلموں سے آگے بھلا میں کیا دیکھوں, بھلا میں کیا دیکھوں, مجھے تو صرف فلک تک دکھائی دیتا. علی کے تلموں سے آگے بھلا میں کیا دیکھوں, مجھے تو صرف فلک تک دکھائی دیتا. سچائی بھی ہے اور ایک روحانی بات بھی ہے, معرفت کی بات بھی ہے. جس دربار میں کھڑے ہوئے ہیں اس پاک بی بی ملکہ کونین کے حضور مسدس کا ایک بند, اور پھر اجازت کہ زینب امور امر الہی کی جوت ہے. زینب امور امر الہی کی جوت ہے, زینب فصیل جبر میں بھی حق کی سوت ہے. زینب فصیل جبر میں بھی حق کی سوت ہے, اور زینب یزیدیت کے ارادوں کی موت ہے. توجہ, زینب یزیدیت کے ارادوں کی موت ہے, اور زینب نہ ہو تو مقصد شبیر فوت ہے. زینب نہ ہو تو مقصد شبیر فوت ہے. اور توجہ, بیعت کا ذکر جس نے کیا تھا امام سے, زینب زبان کاٹ کے لائی وہ شام سے. مومنین سے گزارش ہے کہ جشن جاری رہے گا, تشریف رکھیں.